जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। बिलावल भुट्टो साहब जब से वज़ीर ख़ारिजा बने हैं पूरी दुनिया में दौरे कर रहे हैं। क्या इन दौरों का मकसद पाकिस्तान को फ़ायदा पहुंचाना है या इन दौरों का मकसद कुछ और है? उस हवाले से थोड़ी सी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। उसके साथ साथ पिछले दिनों आप लोगों ने देखा होगा कि शहबाज हुकूमत ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था जिसके मुताबिक अहम सिविलियन पोस्टिंग्स और ट्रांसफर से पहले सिविलियन अफसरान की वेटिंग भी अब ISI करेगी। इस हवाले से हुकूमत ने कुछ पेशरफ्त की है, एक लिस्ट भेजी है ISI को। उसकी क्या तफसीलात हैं वो भी थोड़ी सी आपके साथ शेयर करूंगा। अच्छा, जिस तरह मैंने शुरू में आपको कहा कि बिलावल भुट्टो साहब जब से वजीर खारजा बने हैं पाकिस्तान के अंदर तो वो बैठ ही नहीं रहे और पूरी दुनिया में घूम फिर रहे हैं। अब तक वो मुतअद्दिद ममालिक के दौरे कर चुके हैं, चीन जा चुके हैं, अमेरिका जा चुके हैं, तुर्की जा चुके हैं, UAE जा चुके हैं, सऊदी अरब जा चुके हैं, स्विट्जरलैंड जा चुके हैं और इस वक्त भी वो ईरान में मौजूद हैं। और ऐन मुमकिन हो कि कुछ ममालिक मैंने मिस कर दिए हों जहां वो घूम के आ चुके हैं। एनीवे, इस वक्त वो ईरान के अंदर मौजूद हैं। वहां पे भी उनकी ईरानी सदर से आज मुलाकात हुई और दीगर भी वो मीटिंग्स वगैरह करते रहे। तो अब इन दौरों का क्या मकसद है? बिलावल भुट्टो साहब पूरी दुनिया में क्यों घूम रहे हैं? वो क्या चीज हासिल करना चाहते हैं इन दौरों से? फॉरेन ऑफिस की एक सोर्स से भी मेरी बात हुई। उसके अलावा एक और अहम इदारे के अफसर हैं, उनसे भी मेरी बात हो रही थी जो इन चीज़ों के ऊपर नज़र भी रखते हैं, माजी के अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट इस हवाले से अपनी खिदमात भी अंजाम देते रहे। तो उन्होंने मुझे बताया कि बुनियादी मकसद इन दौरों का पाकिस्तान के लिए कुछ हासिल करना नहीं है। उन्होंने कहा कि आप ये समझते हैं कि अगर बिलावल भुट्टो जाएंगे और वो ईरान की हुकूमत को कुछ एश्योरेंस देंगे कि जनाब हम ये कर लेंगे, पाकिस्तान आपके साथ मिलकर ये कर लेगा, तो वो बिलावल की एश्योरेंस मान लेंगे? क्या ईरान के अंदर जो बैठी हुई रजीम है वो बिलावल के अल्फाज को कोई अहमियत देगी या उनके किसी भी माहदे की या माहदे की ऑफर की माहदे की ऑफर को अहमियत देगी? उनका कतन नहीं। और यही हाल सऊदी अरब, तुर्की या UAE या चीन या अमेरिका जिधर भी है, सब तरफ यही सूरत हाल है। जहां पे भी वो जाएंगे कोई भी उनको उस तरह अहमियत नहीं देगा, ना ही कोई ये समझता है कि वो लेजिटिमेट इतनी पावर रखते हैं कि जिस चीज की वो कमिटमेंट करके जाएंगे रियासत पाकिस्तान वो कमिटमेंट फुलफिल करेगी। क्योंकि समझा यही जाता है, आमतौर पर तासुर यही है कि पावर इस वक्त इस हुकूमत के पास नहीं है। और खुसूसन अगर बिलावल कहीं पे जा रहे हैं, उनकी जो सियासी पोजीशन है इस हवाले से बहुत सारे तहफुजात हैं आलमी सतह के ऊपर। ये उस शख्सियत ने मुझे बताया। उन्होंने कहा कि ये जो दौरे हैं इनका बुनियादी मकसद ये है कि बिलावल की प्रोफाइल बनाई जाए। ये कोई पाकिस्तान की प्रोफाइल बनाने के लिए वो पूरी दुनिया में नहीं घूम रहे। जरदारी साहब ने उनको मिशन दिया अपने बेटे को कि इस अरसे में जितना अरसा भी ये हुकूमत चलती है आपने अपनी प्रोफाइल बनानी है, आप पूरी दुनिया में घूमें फिरें ताकि एज ए वजीर खारजा जो आपको एक्सेस मिलता है, आप जिधर भी जाएंगे आप आला हुकाम से मिलेंगे, हुकूमती शख्सियात से मिलेंगे, तो अपने अपने ताल्लुकात बनाने हैं, अपनी प्रोफाइल बनानी है। तो बुनियादी तौर पे ये जो इंटर्नशिप है बिलावल की जरदारी साहब ने लेके दी अपने बेटे के लिए, इसमें टैक्स पेयर्स के खर्चे के ऊपर बिलावल को घुमाया जा रहा है पूरी दुनिया के अंदर और जाती ताल्लुकात बनाए जा रहे हैं। और ये फिर जाती ताल्लुकात आगे भी काम आते हैं, जब आप हुकूमत में नहीं भी होते फिर भी आपके काम आते हैं। और वैसे भी आपको पता है कि ये जो इस वक्त हुक्मरान खानदान है ये बड़े इंटरनेशनल खानदान है, क्योंकि इनकी जायदादें भी बाहर हैं, इनके दीगर जो आप कह सकते हैं एसेट्स भी बाहर हैं। तो ये है जनाब वो दौरों का मकसद। जो कोई ये समझ रहा था कि ये कोई पाकिस्तान के लिए वो कुछ हासिल करना चाहते हैं, चीन जाके बिलावल साहब ने क्या हासिल किया होगा, क्या चीन जाके बिलावल साहब ने कोई ऐसी कमिटमेंट की होगी जिसके ऊपर जाके जनरल बाजवा ने फिर उसके ऊपर तफसील से कोई मुज़ाकरात किए होंगे? कतन कोई ऐसी बात नहीं है। इनको कोई भी बाहर के मुल्क में, ये मैं आपको सीरियसली बता रहा हूँ, ये कोई ऐसा वो जिसे कहते हैं ना कि बिल्कुल हवा में बात नहीं है। ये मुझे फॉरेन ऑफिस के एक बंदे ने बताया और बड़े सीनियर बंदे ने बताया, और जो इन चीज़ों को समझते भी हैं और माजी के अंदर वहाँ पे तैनात रहे और चीज़ों के हवाले से वो नज़र रखते हैं। और अभी भी ऑब्वियसली उनकी सोर्सेज वगैरह भी होंगी फॉरेन ऑफिस के अंदर, उनके कोलीग्स वगैरह भी होंगे। तो उन्होंने मुझे बताया कि ये सिर्फ अपने ताल्लुकात बना रहे हैं दुनिया में, जिसे कहते हैं ना कि अपना एक इमेज बिल्डिंग के साथ साथ अपनी एक प्रोफाइल बिल्डिंग हो रही है, जिस सीन के ऊपर नोट होना कि वो पूरे जितना भी इंटरनेशनल सीन है एस्टेब्लिशमेंट का, वहाँ पे ये नोटिस में आ जाए कि जनाब ये वजीर खारजा है, और जाके अपने अपने वो ताल्लुकात बना लें, लोगों के साथ हेलो हाय करें, तारुफ करवाएं जाके, जी मैं बिलावल हूँ, बेनज़ीर का बेटा हूँ और ये जरदारी का साहबजादा हूँ। और इस तरह अपने ज़ाती ये PR कैंपेन है, ये पाकिस्तान की कैंपेन नहीं है, ये बिलावल भुट्टो साहब की PR कैंपेन है जिसके लिए वो अब ईरान भी चले गए हैं
اور آگے آنے والے دنوں میں پتہ نہیں کون کون سے ملک میں وہ جائیں گے، لیکن میں نے کہا کہ یہ جو انفارمیشن مجھے ملی ہے وہ میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں کہ بلاول صاحب پوری دنیا میں کیوں گھوم رہے ہیں، اس لیے کہ جدھر بھی وہ دورے کر کے آئے ہیں آپ مجھے بتا دیں کہ وہاں سے وہ کیا لے کے آئے، کون سا ایسا کوئی معاہدہ ہو گیا، کون سی کوئی ایسی چیز ہو گئی، یا پھر ریاست پاکستان آپ سمجھتے ہیں کہ بلاول کو بھیجے گی اپنے وہ کمٹمنٹس کے لیے یا اپنے معاہدے کرنے کے لیے، پر اینی وے یہی صورتحال ہے، اور انہی لوگوں کو چوز کیا گیا ہے فی الحال حکومت کے لیے، اور اس حکومت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے لوگ اپنے اپنے الو سیدھے کر رہے ہیں، کسی نے بیٹے کو وزیر اعلیٰ بنوا دیا تو کسی نے وزیر خارجہ بنا دیا تو کسی نے وزیر بنا دیا، تو یہ اسی سلسلے کی اگلی ایک کڑی ہے۔ اچھا، ایک اور چیز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اس ویڈیو کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے دنوں شہباز حکومت نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، اور اس نوٹیفیکیشن کے مطابق امپورٹنٹ پوسٹنگز اور ٹرانسفرز سے پہلے سولین افسران کی ویٹنگ بھی آئی ایس آئی کرے گی، اور اس حوالے سے باقاعدہ طور پہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا، اور اب تازہ ترین اطلاعات کے مطابق جو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن ہے انہوں نے تقریباً 600 افسران، جی ہاں جی، تقریباً 600 افسران کی لسٹ بھیجی ہے آئی ایس آئی کو۔ یہ سیولین بیوروکریٹس ہیں جن کی لسٹ بھیجی گئی ہے آئی ایس آئی کو، اور ان کو کہا ہے کہ آپ ان کی ویٹنگ کریں، ویریفیکیشن کریں، اور بنیادی اس کا مقصد یہ ہے کہ آگے ان کی ترقی کے لیے سینٹرل سلیکشن بورڈ آ رہا ہے، اور جون میں اس سے پہلے ان کی ویریفیکیشن وغیرہ کرانی ہے، ترقی یا تعیناتی کے لیے جو بھی ہے اس سے پہلے ان کی ویریفیکیشن کرانی ہے، اور یہ شہباز شریف صاحب کی حکومت کی جانب سے جو نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا اس کے بعد یہ باقاعدہ پہلی دفعہ یہ لسٹ اس طرح بھیجی گئی ہے۔ اچھا، ایک اور سورس سے میری بات ہو رہی تھی، انہوں نے مجھے یہ بتایا، وہ بھی ایک بڑے اہم حساس ادارے کے اندر رہ چکے، انہوں نے کہا کہ یہ چیزیں پہلے بھی ہوتی تھیں، اہم تعیناتیوں کے اوپر افسران کی ویٹنگ کرنا، ان کے حوالے سے انفارمیشن اکٹھی کرنا سیولین حکومتیں آئی ایس آئی کو کہتی تھیں، وزیر اعظم بھی کہتے تھے کہ جناب اس بندے کو تعینات کیا جا رہا ہے، اس کے حوالے سے ویٹنگ کریں، آپ ہمیں بتائیں، تو اس وقت بھی ایجنسیاں اپنی رپورٹ دیتی تھیں۔ ویسے عام طور پہ جو آئی بی ہے، انٹیلیجنس بیورو ہے، وہ یہ رپورٹ دیتا ہے سیولین افسران کے حوالے سے، لیکن آئی ایس آئی اپنی ان پٹ دیتی تھی، اور جب بھی ان سے سیولین حکومت مانگتی تھی، اور نہ بھی مانگے تو انہوں نے بہت ساری چیزیں اکٹھی کر کے رکھی ہوتی تھیں ہر محکمے کے حوالے سے، چاہے وہ آپ کی عدلیہ ہے، چاہے وہ آپ کے بیوروکریٹس ہیں، چاہے وہ آپ کے وکیل ہیں، چاہے وہ آپ کے بزنس مین ہیں، ہر کسی کے حوالے سے انہوں نے انفارمیشن اکٹھی کی ہوتی تھی، اور وہ پہلے بھی یوز ہوتی تھی حکومت کی جانب سے، کسی بھی تعیناتی سے پہلے، کسی بھی امپورٹنٹ پوسٹنگ سے پہلے۔ لیکن اب یہ جو نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے، یہ ایک طرح سے لیگل کور بھی دے دیا گیا ہے۔ اب وہ جو رپورٹ بھیجیں گے، جو رپورٹ لکھ کے بھیجیں گے، اس کو لیگل کور مل جائے گا۔ کہیں پہ اگر کوئی افسر کہے کہ جناب میری یہاں پہ پروموشن نہیں ہوئی، مجھے یہاں پہ تعینات نہیں کیا گیا، میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اور وہ عدالت میں چلا جائے، تو ادھر جا کے کہا جا سکتا ہے جناب ایجنسیوں کی یہ رپورٹ ہے، آئی بی نے اس کے حوالے سے یہ رپورٹ دی تھی، آئی ایس آئی نے اس کے حوالے سے یہ رپورٹ دی تھی۔ پہلے اس طرح کا لیگل کور حاصل نہیں تھا، اس نوٹیفیکیشن کے بعد اب یہ وہ ایک طرح سے لیگل کور بھی مل گیا ہے۔ اور ویسے بھی مریم بی بی نے آپ کو کہا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ آئی ایس آئی تو ویسے وزیر اعظم کے انڈر ہوتی ہے، وہی ادارے ہیں جب ان کو حکومت نہیں ملی تھی اس وقت ان اداروں کے حوالے سے یہ کس قسم کی باتیں کرتے تھے، ان کے افسران کے حوالے سے کس قسم کی باتیں کرتے تھے۔ یہ وہی آئی ایس آئی ہے جس کے جنرل فیض حمید سربراہ تھے، اور جس ادارے کے خلاف کس قسم کی زبان استعمال کی جاتی تھی، عدالتوں کے باہر کھڑے ہو کے کی جاتی تھی۔ یہ تمام جتنے بھی لوگ اس وقت اقتدار میں ہیں یہ سب مل کے کرتے ہوتے تھے، لیکن جب ان کو ضرورت پڑتی ہے تو پھر یہ انہی اداروں سے مدد بھی لیتے ہیں، انہی اداروں سے گائیڈنس بھی لیتے ہیں، اور پھر ان اداروں کو ٹارگٹ بھی کرتے ہیں، اور اس کے اوپر یہ کہتے ہیں کہ جناب جو اس وقت کی اپوزیشن ہے وہ اداروں کو ٹارگٹ کر رہی ہے۔ اگر آپ ان کے اپنے بیانات سن لیں، اپنے بیانات دیکھ لیں، تو بندہ پریشان ہو جاتا ہے کہ یار یہ آپ کس طرح بات کر رہے ہیں۔ پہلے تو یہ لگتا تھا کہ جیسے ہمارے یہ جو ادارے ہیں خدا نہ خواستہ کسی دشمن ملک کے ادارے ہیں۔ تو اینی وے، جس طرح میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہمارے ادارے ہیں، آپ ان کو ٹارگٹ کریں گے، کوئی بھی ٹارگٹ کرے، اگر یہ کمزور ہوں گے تو پاکستان کمزور ہوگا۔ آج عدلیہ ہے، وہ فیصلے کرتی ہے، اس سے ہمیں تکلیف ہو سکتی ہے، اس سے ہمیں اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن وہی عدلیہ ہے، وہی فیصلے کرے گی۔ کئی دفعہ فیصلہ آپ کے حق میں آتا ہے، کئی دفعہ نہیں آتا، لیکن اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ آپ اداروں کے اوپر چڑھ دوڑیں، حملے کرنے شروع کر دیں، جس طرح ماضی کے اندر ہم نے دیکھا کہ نون لیگ نے سپریم کورٹ پر حملہ کیا، بغض سے بھرے ہوئے جج کہا، آئی ایس آئی کو خلاف دشنام ترازی کی، فوج کے خلاف زبان جس قسم کی استعمال کی گئی، کیا کچھ نہیں ان کو کہا گیا۔
لیکن اب جو ہی یہ حکومت میں آئے ہیں تو ان کا بیانیہ تبدیل ہو گیا. کل جب یہ حکومت سے اتریں گے, میں آپ کو دوبارہ بتا رہا ہوں, جو ہی یہ حکومت سے اتریں گے یا ان کے اوپر کوئی مشکل وقت آئے گا, انہوں نے دوبارہ اداروں کو اسی طرح ٹارگٹ کرنا ہے. اینی وے, یہ دو چھوٹی سی خبریں تھیں, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.